الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. محترم حاضرین جمعہ، لال مٹیا کی اس مسجد میں یہ میری خوش نصیبی ہے کہ پہلا جمعہ اس نئی تعمیر کی ہوئی مسجد میں پڑھانے کا اور خطبہ جمعہ پیش کرنے کا آپ کے سامنے موقع مل رہا ہے. آپ کے علاقے کے لیے میں نیا نہیں ہوں، بہت سارے لوگ کافی عرصے سے مجھے جانتے ہیں اور بڑی محبتوں سے نوازتے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ میرے اندر کوئی خاص بات ہے، بلکہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے آپ کے علاقے میں مختلف جلسوں، مختلف کانفرنسوں میں قرآن و حدیث کی باتوں کو پیش کرنے کا موقع ملا. اس حوالے سے زیادہ تر لوگ مجھے جانتے ہیں اور محبت کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و حدیث کو اسی طریقے سے سننے، سنانے
اور ان کے اوپر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو، آج ہر انسان اپنے جسم کے اوپر پیسہ بھی خرچ کر رہا ہے، ٹائم بھی خرچ کر رہا ہے. بالوں میں آدمی کنگھی کرتا ہے، تیل لگاتا ہے، نہاتا ہے تو بہترین صابن سے نہاتا ہے، شیمپو سے نہاتا ہے، شیمپو کرتا ہے بالوں میں، چہرے پر کریم لگاتا ہے. یعنی انسان اپنے شریر کے اوپر، اپنی باڈی کے اوپر، اپنے بدن کے اوپر بہت محنت کر رہا ہے. جبکہ انسان کا جو شریر ہے، انسان کا جو بدن ہے، یہ ایک دن فنا ہو جائے. انسان کا بدن ایک دن ڈسٹروائے ہو جائے. انسان اگر محنت کرنا چاہتا ہے تو اپنے دل پر کرے. اس لیے کہ اگر انسان کا دل صحیح ہے تو سارا بدن صحیح ہے، اور اگر دل گڑبڑ ہے تو سارا بدن گڑبڑ ہے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الا ان فی الجسد مضغۃ، اے لوگو، انسان کے بدن میں، انسان کے شریر میں، انسان کی باڈی میں ایک چیز ایسی ہے، اذا صلحت صلح سائر الجسد، اگر وہ چیز صحیح ہو جائے، اگر وہ چیز درست ہو جائے تو انسان کا پورا بدن صحیح ہو جائے. واذا فسدت، اور اگر انسان کی وہ چیز گڑبڑ ہو جائے، خراب ہو جائے، بگڑ جائے، فسد الجسد کلہ، تو انسان کا پورا شریر بگڑ جاتا ہے، انسان پورا کا پورا بگڑ جاتا ہے. وہ کون سی چیز ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، الا وہی القلب، وہ انسان کا دل ہے. انسان کا دل ہے، اگر دل صحیح ہے تو انسان کا پورا بدن صحیح ہے، اور دل خراب ہے، دل گڑبڑ ہے تو انسان کا پورا بدن. ایک اور حدیث اٹھائیے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں، التقوی ہاہنا، اے لوگوں، تقوی یہاں ہے. یعنی آپ نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ تقوی کا تعلق دل سے. جب تک انسان کے دل کے اندر اللہ کا ڈر نہ ہو، انسان کے دل میں اللہ کا خوف نہ ہو، انسان کے دل میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا احساس نہ ہو، انسان چہرے سے نیک بن جائے، چہرے سے بہت متقی اور پرہیزگار معلوم ہوتا ہو، لیکن اگر دل کے اندر تقوی نہیں ہے تو تقوی نہیں. ایک حدیث اٹھائیے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ لا ينظر الى صوركم والى اجسامكم، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری باڈی کو، تمہارے بدن کو نہیں دیکھتا. کون کتنا طاقتور ہے، کون کتنا باڈی بلڈر ہے، کس کے بدن میں طاقت زیادہ ہے، کس کا چہرہ خوبصورت ہے، کون اسمارٹ ہے، کون ہینڈسم ہے، ولکن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے دل کیسے، تمہارے دلوں کا حال کیسا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. والى اعمالكم، اور تمہارے عمل کو دیکھتا ہے، تمہارے کیریکٹر کو دیکھتا ہے، تمہارے کردار کو دیکھتا ہے. تو دل کا صحیح ہونا ضروری ہے. دل صحیح ہے تبھی آدمی نیک ہے، متقی، اور دل کے اندر اگر خرابی ہے، دل کے اندر چور ہے، دل کے اندر شیطان ہے، دل کے اندر حسد ہے، دل کے اندر جلن ہے، دل کے اندر شرک ہے،
دل کے اندر اللہ کی نافرمانی ہے، دل کے اندر شیطان کی محبت ہے، ایسا دل والا کبھی مطمئن نہیں ہو سکتا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان کا دل خراب کیوں ہوتا ہے؟ آئیے قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننے کی کوشش کریں. انسان کا دل، سب سے پہلی چیز جس سے انسان کا دل سخت ہوتا ہے، خراب ہوتا ہے، بہت زیادہ گناہ کرنے سے. جتنا زیادہ آدمی گناہ کرے گا، اللہ کی نافرمانی کرے گا، غلط کام کرے گا، پاپ کرے گا، انسان کا دل اتنا ہی سخت ہوتا چلا جائے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، ان العبد اذا اخطا خطیئتا، جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے، جب بندہ کوئی غلط کام کرتا ہے، کوئی پاپ کرتا ہے، نکتت فی قلبہ نقطۃ سودا، اس کے دل کے اوپر کالے رنگ کا نقطہ ڈال دیا جاتا ہے، کالے رنگ کا دھبا ڈال دیا جاتا ہے، اس کے دل کے اوپر بلیک کلر کا کالے رنگ کا ایک دھبا ڈال دیا جاتا ہے. فَإِذَا نَزَا، اگر بندہ گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، واستغفر، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتا ہے، وتابہ، توبہ کر لیتا ہے، ثقل قلبہ، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس کا دل صحیح ہو جاتا ہے، اس کے دل کے اوپر سے وہ سیاہ دھبے مٹا دیے جاتے ہیں، اس کا دل بالکل صاف ستھرا ہو جاتا ہے. وَإِنْ عَادَ، لیکن بندہ اگر دوبارہ گناہ کرتا ہے، گناہ کرنے کے بعد توبہ نہیں کرتا، اللہ سے معافی نہیں مانگتا، بلکہ پھر گناہ کرتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے، بار بار گناہ کرتا ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں زیدہ، وہ کالے رنگ کے دھبے بڑھتے رہتے ہیں، حتی تالو قلبہ، یہاں تک کہ ایک دن پورا کا پورا دل کالا ہو جاتا ہے. اور جب پورا دل سیاہ ہو جائے، جب پورا دل کالا ہو جائے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں فذالک الران، تو یہی وہ پردہ ہے جو دل پر پڑ جاتا ہے، یہی وہ پردہ ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کافروں کے دلوں کے اوپر، مشرکوں کے دلوں کے اوپر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، ان کے غلط کاموں کی وجہ سے پردے پڑے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ وہی پردہ ہے جو بہت زیادہ گناہ کرنے کی وجہ سے پڑ جاتا ہے، گناہوں کی کثرت. گناہ کرنے کے بعد انسان کے اندر یہ احساس نہ ہو کہ ہاں میں نے غلط کام کیا ہے، اگر ایسا ہو تو انسان کا دل کالا ہوتا چلا جاتا ہے، سیاہ ہوتا ہے. انسان کے دل کے خراب ہونے کی دوسری وجہ، ایک تو ہے کہ آدمی گناہ کرتا ہے، اور ایک چیز یہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد گناہ کو اچھا سمجھتا ہے. گناہ کرنے کے بعد ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی نے کوئی غلط کام کیا، اس کو احساس ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا، اور ایک یہ ہوتا ہے کہ ایک تو چوری اوپر سے سینہ زور، ایک تو غلط کام کیا، اوپر سے اس کو کوئی احساس نہیں کہ میں نے کوئی غلط، بلکہ غلط کام کو اچھا سمجھ کے کرتا ہے. یہ چیز بھی ایسی ہے کہ اس سے انسان کا دل خراب ہوتا ہے. آئیے ایک بہت پیاری حدیث دیکھتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تورز الفتن علی القلوب کالحصیر عودا عمدا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں جیسے چٹائی تیار ہوتی ہے، چٹائی کا ایک ایک دھاگا، چٹائی کا ایک ایک تنکا اس کے اندر ڈالا جاتا ہے، اسی طریقے سے انسان جب گناہ کے کام کرتا ہے، غلط کام کرتا ہے، تو انسان کے دل کے اوپر بھی فتنے جنم لینے لگتے ہیں، انسان کا دل بھی کالا ہونے لگتا ہے. جب بھی انسان کوئی غلط کام کرتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں نکتت فی قلبہ نقطۃ سودا، اس کے دل پر کالا دھبا پڑ جاتا ہے. وَأَيَّ قَلْبٍ أَنْكَرَهَا، لیکن جب انسان گناہ کو گناہ سمجھتا ہے، جب انسان گناہ کو غلط سمجھتا ہے، اللہ کی نافرمانی سمجھتا ہے، نُكِتَتْ فِي قَلْبِهِ نُكْتَةً بَيْضَاءَ، انسان کے دل پر سفید کلر کا سفید پوائنٹ ڈالا جاتا ہے، سفید دھبا ڈالا جاتا ہے، انسان کے دل پہ سفیدی ڈالی جاتی ہے. اگر گناہ کو گناہ سمجھتا ہے، گناہ سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ دل پہ سفید کلر کا ایک نشان ڈال دیتا ہے.
اور اگر گناہ کا عادی ہو جاتا ہے، گناہ کو اچھا سمجھتا ہے، گناہ کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے، سویکار کر لیتا ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس کے دل پر کالے رنگ کا دھبا ڈالا جاتا ہے، حتی تصیر اعلی قلبین، یہاں تک کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں دنیا میں دو طریقے کے دل ہو جاتے ہیں، اعلی ابیض مثل الصفا مثل الصفا، یا تو بالکل سفید ہو جاتا ہے دل یا کالا ہو جاتا ہے، اور کالا بھی کیسا ہوتا ہے، کلکوز مجکھین، ایسے برتن کی طرح ہو جاتا ہے جس کو الٹ دیا جائے، برتن کو آپ الٹ کے رکھیں گے برتن کے اندر جو سامان رہے گا وہ بھی نکل جائے گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب دل کا یہ حال ہو جاتا ہے لا یعرف معروفا، تب دل کسی اچھے کام کو اچھا نہیں سمجھتا، ولا ینکر منکرا، کسی برائی کو برائی نہیں سمجھتا۔ میرے بھائیوں، آج ذرا اپنی سوسائٹی کا ہم جائزہ لیں، اپنے حالات کا جائزہ لیں۔ انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، گناہ کے کام کرتا ہے، کیا انسان کے دل میں ایک بار بھی یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کام کیا؟ آج جمعہ کی نماز میں اتنی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اسی مسجد پر فجر کی نماز ہوئی ہوگی، کتنے لوگ یہاں فجر کی نماز میں آئے ہوں؟ ہم سب جانتے ہیں اگر جمعہ میں 600 لوگ آئے ہیں، 500 لوگ آئے ہیں، تو فجر کی نماز میں اگر 50 لوگ آ گئے ہو تو بہت بڑی تعداد۔ یہ صرف آپ کے گاؤں کا حال نہیں، یہ اکثر علاقوں کا، مسلمانوں کی اکثر بستیوں کا۔ فجر کی اذان ہو رہی ہے، الصلاۃ خیر من النوم کی آوازیں آ رہی ہیں، ہم بستر پہ لیٹے ہیں، اذان کی آواز سنتے بھی ہیں، یا موبائل کا الارم لگاتے، الارم بجتا چلا جاتا ہے، لیکن ہم نماز کے لیے نہیں اٹھتے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جمعہ میں چلے آئے، جمعہ کی نماز پڑھ لی، ہم نے مسلمان ہونے کا حق ادا کر دیا۔ میرے پیارے بھائیوں، گناہ بھی کر رہے ہیں، گناہ کا احساس بھی نہیں ہے۔ کتنے ہمارے نوجوان ہیں جو شراب کے نشے میں مبتلا ہیں، جو زناکاری اور بدکاری میں مبتلا ہیں، گناہوں کی دنیا میں لت پت ہیں، گناہ کے کام کر رہے ہیں، لیکن کبھی بھی ان کے دل میں یہ احساس پیدا نہیں ہوتا کہ ہاں ہم واقعی میں گناہ کر رہے ہیں، غلط کام کر رہے ہیں، ہمیں توبہ کرنی چاہیے، ہمیں اللہ سے رجوع کرنا چاہیے۔ ظاہر سی بات ہے، گناہ کرتے کرتے ہمارے دلوں کے اوپر اتنے تھپے پڑ چکے ہیں کہ دل ہمارے بالکل کالے ہو چکے ہیں۔ قرآن کریم میں 27 پارے میں، 27 پارے میں قرآن مجید میں سورہ حدید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو، ہم سے اور آپ سے ایک سوال کیا، ہم سے اور آپ سے ایک سوال کیا۔ کیا سوال کیا ہے؟ قرآن کریم کا 27 پارہ اٹھائیے، سورہ حدید کی آیت نمبر 16، اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرتا ہے، الم یان للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اے ایمان والو، کب وہ ٹائم آئے گا، کب وہ سمے آئے گا، کب وہ وقت آئے گا، ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ اللہ کا ذکر سن کر، اللہ کا نام سن کر، اللہ کی باتیں سن کر، اللہ کا کلام سن کر تمہارے دلوں کے اندر نرمی پیدا ہو جائے، تمہارے دل جھک جائے، تمہارے دلوں میں توبہ کا خیال پیدا ہو جائے، تمہارے دل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شرمندہ ہو جائیں۔ اے ایمان والو، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا؟ الم یعنی للذین آمنوا، اے ایمان والو، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا، ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ تمہارے دل اللہ تعالیٰ کے ذکر کے آگے جھک جائیں، نرم پڑ جائیں۔ وما نزل من الحق، قرآن کی آیتیں تمہارے سامنے پڑھی جائیں، تمہاری آنکھوں سے آنسو بہ جائیں، کیا ابھی وہ سمے نہیں آیا؟ کتنی دیر کرو گے میرے بندو، میری بارگاہ میں توبہ کرنے میں تم کتنی دیر کرو گے؟ کبھی آپ نے غور کیا کہ وہ اللہ کتنا رحم والا ہے؟ اسی کی دھرتی پہ رہتے ہیں، اسی کا دیا ہوا کھاتے ہیں،
وہ آکسیجن دے رہا ہے تو سانسیں لے رہے ہیں، وہ پانی دے رہا ہے تو پانی پی رہے ہیں، وہ ہوائیں چلا رہا ہے تو ہم زندہ ہیں، وہ بارش برسا رہا ہے تو اناج ہمیں مل رہا ہے۔ اس کی طاقت کا تو یہ حال ہے کہ ذرا سا وہ زمین کو حرکت دے دے، زمین کے اندر بھوکمپ آ جائے گا، زلزلہ آ جائے گا۔ بڑی بڑی دنیا کی طاقتیں ذرا سے زلزلے سے بچاؤ نہیں کر سکتی۔ جاپان جیسا ملک بڑا ترقی یافتہ ملک ہے، بڑا ٹیکنالوجی والا ملک ہے، بہت ڈیولپ ملک ہے، لیکن جب جاپان کی سرزمین پر بھی زلزلہ آتا ہے، اس جاپان کے بعد اپنے بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ وہ کتنا غفور رحیم، اس کی دھرتی پہ رہ کے، اس کا دیا کھا کے، اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کے ہم دن رات 24 گھنٹے اس کی نافرمانی کرتے ہیں، اس کو ناراض کرتے ہیں، گناہوں کے کام کرتے ہیں، اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں، پھر بھی وہ رب العالمین ہم کو روزی دے رہا ہے، پھر بھی وہ ہم کو کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، ہمیں اولاد دے رہا ہے، ہمارے کاروبار چلا رہا ہے، ہماری دکانیں چلا رہا ہے۔ ہم کتنے بڑے نافرمان ہیں۔ اللہ ہم سے اور آپ سے سوال کرتے ہیں، الم یان للذین آمنوا، اے ایمان والوں، وہ سمے کب آئے گا، وہ ٹائم کب آئے گا، وہ وقت کب آئے گا، ان تخشى قلوبهم لذکر اللہ، کہ اللہ کا ذکر سن کر، قرآن کی آیتیں سن کر تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے۔ فضیل ابن عیاض کو دیکھ، یہ بہت بڑے ڈاکو ہیں اپنے زمانے کے، فضیل ابن عیاض بہت بڑے ڈاکو ہیں، یہ لوگوں کے گھر ڈاکا ڈالتے ہیں، یہ مسافروں کا مال لوٹ لیتے ہیں، یہ زناکاری بھی کرتے ہیں۔ ایک دن فضیل ابن عیاض ڈاکا ڈالنے کے لیے، کسی کے گھر میں چوری کرنے کے لیے، یا بعض روایتوں کے مطابق کسی لڑکی سے ملاقات کرنے کے لیے، زنا کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ ابھی اس مکان کی چھت پر پہنچے کہ کہیں کوئی قرآن کی تلاوت کرنے والا قرآن کی تلاوت کر رہا تھا۔ فضیل ابن عیاض نے کان لگائے، قرآن کی تلاوت کی آواز ان کے کانوں میں پڑی، اور اتفاق سے تلاوت کرنے والا رات کے سناٹے میں سورہ حدید کی آیت نمبر 16 کی تلاوت کر رہا تھا، الم یان للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اے ایمان والو، کیا ابھی وہ سمے نہیں آیا، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کا ذکر سن کر تمہارے دل نرم پڑ جائیں، تمہارے دل جھک جائیں، تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ فضیل ابن عیاض کے کانوں میں قرآن کی جہت، فضیل نے آسمان کی طرف نگاہ ڈالی، اے اللہ، آج تک میں ڈاکے ڈالتا رہا، زنا کرتا رہا، چوریاں کرتا رہا، لوگوں کی گردنیں مارتا رہا، لیکن اے اللہ، آج تیرا کلام سننے کے بعد تو نے سوال کیا ہے، اے اللہ، میں تیرے سوال کا جواب دے رہا ہوں، تو نے سوال کیا ہے کیا ابھی وہ سمے نہیں آیا، اے اللہ، وہ وقت آ چکا ہے، وہ سمے آ چکا ہے، اے اللہ، تیرا بندہ فضیل ابن عیاض اس سے وعدہ کرتا ہے، آج کے بعد یہ نہ چوری کرے گا، نہ زنا کرے گا، نہ ڈاکے ڈالے گا، نہ قتل کرے گا، اے اللہ، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد پوری زندگی تیری عبادت میں گزاروں گا۔ اور دنیا نے دیکھا کہ وہی فضیل ابن عیاض جو بہت بڑا ڈاکو تھا، ایسی سچی توبہ کرتے ہیں، ایسی سچی توبہ کرتے ہیں کہ 24 گھنٹے دن رات خانہ کعبہ کے پاس اپنا ٹائم گزارتے ہیں، کبھی نماز پڑھ رہے ہیں، کبھی تلاوت کر رہے ہیں، کبھی طواف کر رہے ہیں، ان کا نام سید العابدین پڑ جاتا ہے، عبادت گزاروں کے سردار بن جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، ہمارے پاس وہ سمے کب آئے؟ رمضان کا مہینہ آئے گا، کچھ لوگ ہم میں سے جو سال بھر نماز نہیں پڑھتے تھے نماز پڑھنا شروع کر، رمضان ختم، نماز ختم، رمضان میں ٹائم نکالیں گے قرآن کی تلاوت کے لیے، رمضان ختم، قرآن ختم۔ یہ قرآن صرف پڑھ کے پھونکنے کی کتاب نہیں، یہ قرآن صرف دم کرنے کی اور تراویح میں سننے کی کتاب نہیں، یہ قرآن دل کی بیماریوں کا علاج ہے، یہ قرآن دل کا علاج ہے، دل کی بیماریوں کا علاج۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن خود کہہ رہا ہے،
وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. اے ایمان والو، یہ قرآن تو تمہارے دلوں کی بیماری کے لیے شفا ہے، یہ قرآن تو رحمت ہے، یہ قرآن تو نصیحت ہے. اس قرآن کو کبھی پڑھا کرو، کبھی غور کیا. موبائل تو آج ہم سب چلاتے ہیں، موبائل میں ایک سسٹم ہوتا ہے لاک کا، کوئی لاک کوڈ ڈال دیتا ہے، کوئی پیٹرن لاک کر دیتا ہے. اگر آپ نے موبائل لاک کر دیا ہے تو جب تک لاک کوڈ معلوم نہیں ہے تو کوئی موبائل آپ کا کھول نہیں سکتا ہے. جانتے ہو ہمارے دلوں کا بھی ایک لاک کوڈ ہے، ہمارا دل بھی ایک موبائل سمجھ لو، اور اس دل کو کھولنے کے لیے ایک لاک کوڈ ہے. وہ لاک کوڈ کیا ہے؟ وہ قرآن ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. اے لوگو، تم قرآن پر غور کیوں نہیں کرتے؟ تم قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے؟ تم قرآن کی تلاوت کیوں نہیں کرتے؟ تم قرآن پر غور کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، کہیں ایسا تو نہیں کہ تمہارے دلوں پر لاک لگے ہوئے ہیں، تمہارے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں، تمہارے دل لاک ہو چکے ہیں، اور لاک کو کھولنے کا طریقہ یہ کہ قرآن پڑھنا شروع کر دو. ہمارے کسی دوست کا میسج آتا ہے، بینک کا میسج آتا ہے، کمپنی کا میسج آتا ہے، ہم اگر پڑھے لکھے تو خود پڑھتے ہیں، ورنہ پڑھے لکھے سے پڑھواتے ہیں کہ بھائی دیکھو کیا میسج آیا ہے، دیکھو ذرا کمپنی نے کیا میسج بھیجا ہے، دیکھو ذرا بینک نے کیا میسج بھیجا ہے. او لوگو، ہم اور آپ مسلمان ہیں، ہمیں اللہ نے دنیا کا آخری میسج، دنیا کا آخری پیغام دیا ہے، اپنا کلام دیا ہے، قرآن دیا ہے. ہم کتنے بد نصیب ہیں، اتنی بڑی دولت اللہ نے ہمیں دیے، اتنا بڑا خزانہ اللہ نے ہمیں دیا ہے، اس خزانے کو کھولنے کی بھی ہمارے اندر غیرت نہیں ہے، ہمارے اندر اتنی بھی غیرت نہیں ہے کہ اس قرآن کو کھول کے ہم پڑھیں اور دیکھیں کہ ہمارا رب ہم سے کیا کہہ رہا ہے، یہ قرآن ہم سے کیا کہہ رہا ہے. قیامت کے دن کیا جواب دیں گے ہم اپنے رب کو؟ قیامت کے دن اللہ کے رسول اللہ کے بارگاہ میں شکوا کریں گے. وقال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قیامت کے دن رسول کہیں گے اے اللہ، میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، نہ قرآن کو پڑھتی تھی، نہ تلاوت کرتی تھی، نہ غور کرتی تھی، نہ عمل کرتی تھی، میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. آج مسلمان کے گھر میں گانے کی آواز تو آتی ہے، سیریل کی آواز تو آتی ہے، میوزک کی آواز تو آتی ہے، لیکن اللہ کی قسم مسلمان کے گھر میں 24 گھنٹے گزر جاتے کوئی قرآن پڑھنے والا. تھا کوئی زمانہ، تھا کوئی ٹائم جب مسلمان کے گھر میں صبح سویرے عورتیں سب سے پہلے نماز پڑھنے کے بعد مصلے پر بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کرتی. اب نہ وہ گھر رہے، نہ وہ گھر والی رہی، نہ وہ عورتیں رہی. آج تو ہمارے گھروں کی شروعات ٹی وی کے سیریل سے ہوتی ہے، فلم کے گانوں سے ہوتی ہے. چھوٹے چھوٹے بچے، 3-3 سال کے بچے آج فلموں کے گانوں پہ تھرکتے اور ناچتے ہیں، اور مسلمان بڑے فخر سے، بڑے فخر اور ناز سے کہتا ہے کہ میرا بچہ تو بڑا اچھا گانا گا رہا ہے، میرا بچہ تو بڑا اچھا ناچ رہا ہے. میرے پیارے بھائیوں، آج حقیقت میں ہمارے دل مردہ ہو چکے. اللہ کے نبی فرماتے مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ. جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جائے، جس گھر میں اللہ کا نام لیا جائے، جس گھر میں قرآن پڑھا جائے، وہ گھر زندہ ہے، وہ گھر زندہ ہے. اور جس گھر میں اللہ کا نام نہ لیا جائے، مثل الحی والمیت، سمجھو کہ وہ گھر مردہ ہے. آج ہمارے گھر مردہ ہو چکے ہیں، ہمارے گھروں سے روح نکل چکی ہے، دینداری کی روح نکل چکی ہے. آج پورے گھر میں کوئی نماز پڑھنے والا نہیں، کوئی قرآن کی تلاوت کرنے والا نہیں، کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں. مسلمان کا گھر ہے، اسلام کے ماننے والے کا گھر ہے، اور مسلمان کے گھر میں کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں. میرے بھائیوں، میں پھر وہی آیت پڑھ رہا ہوں، سورہ حدید کی آیت نمبر 16.
اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے سوال کر رہا ہے، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اے ایمان والو کیا ابھی وہ سمے نہیں آیا، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا، کیا ابھی وہ ٹائم نہیں آیا کہ تمہارے دل اللہ کا کلام سن کے لرز جائیں، ڈر جائیں، کانپ جائیں، تمہارے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے؟ آج اللہ کے ذکر سے ہم دور ہو چکے ہیں، قرآن سے ہم دور ہو چکے ہیں، اور اللہ کا وعدہ ہے جو قرآن سے دور ہوگا، جو اللہ کے ذکر سے دور ہوگا، جو اللہ سے دور ہوگا، اس کے اوپر آخرت میں تو مصیبتیں آئیں گی، دنیا میں بھی مصیبتیں آئیں گی۔ آج ہم کٹ رہے ہیں، پٹ رہے ہیں، لٹ رہے ہیں، آج ہماری کوئی ویلو نہیں، کوئی عزت نہیں، کوئی حیثیت نہیں، ہمارے خون کی، ہماری عزت کی، ہمارے جان و مال کی کوئی حیثیت نہیں، جب جس کا جی چاہے ہمیں مسل دے، ہمیں کاٹ دے، ہمیں مار دے، کیونکہ ہم اپنے رب کو بھلا بیٹھے، اپنے رب سے ناطا توڑ بیٹھے۔ اور اللہ کا وعدہ ہے، قرآن کا 16واں پارا اٹھاؤ، اللہ فرماتا ہے ومن اعرض عن ذکری ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، میرے بندو اگر ہم سے منہ موڑو گے، ہمیں یاد نہیں کرو گے، ہمیں بھلا دو گے، فإن له معیشة ضنکا، تمہاری زندگی ناش ہو جائے گی، تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی، تمہاری روزی روٹی مار دی جائے گی، تمہارے کاروبار میں مندی آ جائے گی، تمہاری دکانوں پہ مندی، تمہارے کاروباروں میں مندی، تمہارے گھروں میں پریشانی، بچوں میں بیماری، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، تمہاری زندگی پریشانی کی زندگی بن جائے گی۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور دنیا میں تو پریشانی آئے گی، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو اللہ کو یاد نہیں کرتے، جنہیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنے کی بھی فرصت نہیں، مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والے، من اپنا پرانا پاپی تھا، برسوں میں نماز ہی پڑھ نہیں سکا۔ کون سا گاؤں ہے جہاں مسلمان رہتے ہو وہاں مسجد، ایک ایک گاؤں میں 4 مسجدیں ہیں، مسجدوں کی کمی نہیں ہے، مسجدوں کی کمی نہیں ہے، آج کمی ہے نمازیوں کی، آج کمی ہے ان مسجدوں کو آباد کرنے والوں، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی، رہ گئی رسم اذان، روح بلالی نہ رہی، اذان دینے والے تو ہیں مگر بلال کے جیسی روح اب اذانوں میں، اب مسجدیں تو ہیں مگر ان کو آباد کرنے والے کوئی نہیں ہے۔ میرے بھائیو آج 5 ٹائم کی نماز پڑھنے کی بھی فرصت ہمیں نہیں، اللہ کے سامنے جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، ہمارے دل کی ایک ایک دھڑکن پر جس کی حکومت ہے، ہماری ایک ایک سانس جو چلا رہا ہے، اس مالک کے آگے، اس پروردگار کے آگے، اس رب العالمین کے آگے سجدہ کرنے کی بھی ہمیں توفیق نہیں، ہم سے بڑا بد نصیب کون ہوگا؟ اللہ فرماتا ہے وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اے میری نماز سے بھاگنے والوں، میرے ذکر سے بھاگنے والوں، قیامت کے دن ہم تمہیں اندھا بنا کے اٹھائیں گے، اور جب اندھا بنا کے اٹھائیں گے تو قیامت کے دن بندہ کہے گا رب لما حشرتنی اعمى، اے اللہ تو نے مجھے اندھا بنا کے کیوں اٹھایا، وقت کنت بصیرا، اے اللہ دنیا میں صحیح سلامت تھا، ٹھیک ٹھاک تھا، میری آنکھوں میں کوئی تکلیف نہیں تھی، آج تو نے مجھے اندھا کیوں بنایا؟ قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، اللہ فرمائے گا میرے بندے میری آیتیں تیرے سامنے پڑی گئی، میرا کلام تیرے سامنے پڑا گیا، لیکن تو نے اللہ کے کلام کو ایک کان سے سنا اور دوسرے کان سے اڑا دیا، جیسے دنیا میں تو نے سن کے انسنا کر دیا، آج ہم تجھے اندھا بنا کے اٹھائیں گے، آج تیری آنکھوں کو ہم چھین لیں گے، تجھے اندھا بنا کے اٹھائیں گے۔ میرے بھائیوں آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ ہمیں اپنے دلوں کی اصلاح کرنے کی توفیق دے، اللہ ہمارے دلوں میں اپنا ڈر پیدا فرمائے، اللہ ہمیں سے جو بے نمازی ہیں اللہ ان کو نمازی بنائے، جو نمازی ہیں اللہ ان کی نمازوں میں اخلاص پیدا فرمائے، اللہ ہمارے نوجوانوں کو شراب جیسی لعنت سے بچائے، اللہ ہمارے نوجوانوں کو زناکاری سے بچائے، اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو اسلامی شرم و حیا کا پابند بنائے، اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو اسلامی پردے کا پابند بنائے، اللہ ہمیں قرآن و حدیث پہ چلنے والا سچا پکا مسلمان بنائے، اللہ ہمیں قرآن و حدیث کے منہج کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا بنائے، اللہ ہمارے جان و مال کی حفاظت فرمائے،
اللہ ہماری عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے، اللہ برما کے اندر، فلسطین کے اندر، سیریا کے اندر ہمارے مظلوم بھائیوں کی تو مدد فرمائے۔ اے اللہ، چھوٹے چھوٹے بچوں کو مارا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے، اسپتالوں پہ بمباری ہو رہی ہے، اسکولوں پہ بمباری ہو رہی ہے، اے اللہ تیری کائنات میں کیا مسلمان کے لیے کوئی جگہ نہیں؟ اے اللہ تو اپنے مسلمان مومن بندوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان معصوم بچوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے ماں باپ کی حفاظت فرما، اے اللہ ان پر ظلم کرنے والے ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچا دے۔ اے اللہ اس ملک کے حالات کو بھی خراب کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اے اللہ جگہ جگہ دنگے فساد کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، اے اللہ تو فسادیوں کے شر سے ہمیں بچا لے، اے اللہ تو فسادیوں کو ان کے انجام تک پہنچا دے، اے اللہ اس ملک کے تمام باشندوں کو مل جل کر محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو ہمیں توفیق دے کہ تیرے دین کو، تیرے اسلام کو اپنے دوسرے غیر مسلم بھائیوں تک ہم پہنچا سکے، اے اللہ تو ہمیں اس کی بھی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم جب تک دنیا میں زندہ رہے اسلام پر زندہ رہے اور خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد، قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أتم وأعلى وأجل وأكبر